السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، آج ہم باچ یعنی زریرہ ایک پودا ہے اس کے متعلق گفتگو کریں گے۔ زریرہ کو بچ یا وچ اور ترکی میں اس کو ایکورس اور مختلف زبانوں میں اس کے مختلف نام ہیں۔ ذائقہ میں تلخ اور رنگات میں سفیدی میل ہوتا ہے۔ یہ ایک نیم آبی پودا ہے۔ ابتدا میں اس کی یورپ اور امریکہ سے ہوئی، مگر اب ہندوستان کے دریاؤں، ندی نالوں کے کناروں میں ہوتا ہے، اور جہاں بارش زیادہ ہوتی ہو ان علاقوں اور ان ملکوں میں بھی یہ پایا جاتا ہے۔ پاکستان میں کاغان اور ہنزہ کے مقام میں کثرت سے پایا جاتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اسے استعمال فرمایا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو پسند تھی۔ کستوری کی خوشبو آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ استعمال فرماتے تھے، مگر حجۃ الوداع کے اہم موقع پر ایک درآمدی خوشبو استعمال فرمائی جو بحر سے آئی۔ وہ خوشبو اسی پودے باچ یعنی زریرہ سے بنی ہوئی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، یہ حدیث پاک جو میں ابھی پڑھنے لگا ہوں یہ بخاری مسلم میں ہے، دونوں کتابوں میں ہے۔ طیبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدی بذریرۃ فی الوداع للحل والاحرام۔ مفہوم حدیث ہے، میں نے حجۃ الوداع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احرام اور داڑھی پر زریرہ کی خوشبو لگائی۔ حضرت ام عائشہ فرما رہی ہیں۔ اسی طرح مستدرک الحاکم میں ایک روایت ہے کہ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہما میں سے ایک محترمہ نے روایت فرمائی ہے، میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، میری انگلی پر پھنسی نکلی ہوئی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ تیرے پاس زریرہ ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پھنسی پر زریرہ لگاؤ اور یہ دعا پڑھو، اللہم مصغر الکبیر ومکبر الصغیر صغر ما بی۔ مفہوم دعا، اے اللہ تو بڑوں کو چھوٹا کرتا ہے اور چھوٹوں کو بڑا، میرے جو پھوڑا نکلا ہے تو اس کو چھوٹا کر دے، یعنی ختم کر دے۔ زریرہ تمام حکماء کے نزدیک تاثیر میں گرم ہے، جگر، معدہ اور آنتوں کی سوزش کو دور کرتا ہے، پیٹ میں بھرے ہوئے پانی کو نکالتا ہے، پیشاب کی رکاوٹ کو ختم کرتا ہے۔ اس کی خوشبو دل میں خوشی لاتی ہے، ورموں کو تحلیل کرتا ہے۔ برس پر اس کی مرہم تیار کر کے لگانے سے برس کا مرض جاتا رہتا ہے۔ آپ کے مسوڑے اگر سوجے ہوئے ہوں، اگر آپ میں سے کسی کے دانت میں درد ہو، اس کو پانی میں اچھی طرح ابال لیں، ٹھنڈا ہونے پر اس پانی سے کلیاں کریں۔ اگر کسی دوست کے جوڑوں میں درد اور ورم ہو تو اس کے پتے پیس کر حسب ضرورت تلوں کے تیل یا روغن بابونہ میں ملا کر لیپ کریں۔ کچھ دن مستقل مزاجی سے استعمال کریں، انشاءاللہ جوڑوں کا درد اور ورم ختم ہو جائے گی۔ یہ اگر آپ کو تازہ مل جائے نا پودا تو بہتر ہے، ورنہ آپ پنسال سٹور سے باچ یا زریرہ کے نام سے یہ خشک بھی لے سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر کسی کے پیٹ میں درد ہو تو وہ اس پودا کے پتوں کو جلا لیں اور اس کی راکھ ناریل کے تیل یا روغن ایرنڈ کے اندر حسب ضرورت ملا کر بچوں یا بڑوں کے پیٹ پر مل دیں، انشاءاللہ چند منٹوں بعد پیٹ کا درد ختم ہو جائے گا۔ باچ کا جوشاندہ حسب ضرورت شہد ملا کر استعمال کریں، پیٹ کی تمام تکالیف ختم ہو جائیں گی۔ اگر خشک کھانسی ہو، جان نہ چھوڑتی ہو تو تھوڑی سی ملٹھی ملا کر جوشاندہ تیار کریں، پھر حسب ضرورت شہد ملا لیں، کچھ دن استعمال کریں، خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اس کے جوشاندہ کو استعمال کرنے سے ملیریا، بخار، دمہ، سانس کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے، بلغم کا اخراج آسانی سے ہو جاتا ہے۔ جن کے بچے باتیں نہ کرتے ہوں
اور جن والدین کی خواہش ہو کہ ہمارے بچے جلدی جلدی اور صاف صاف باتیں کریں، تو وہ اس باچ کا، اس زریرہ کا سفوف کر لیں اور ہلکے سے سفوف میں تھوڑا سا شہد ملا کر انگلی کی مدد سے صبح و شام بچے کو ایسے زبان پر مل دیں، چٹوا دیں۔ انشاءاللہ بچہ جلدی بولنا شروع ہو جائے گا اور صاف صاف بولے گا، بچے کی زبان بھی نرم ہو جائے گی۔ اس کا مربع فالج اور لقوہ اور مرگی میں مفید ہے۔ اس کو بھنی ہوئی ہینگ کے ساتھ استعمال کریں تو پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ محترم سامعین، اس کے متعدد فوائد ہیں۔ فالج اور لقوہ کے مریضوں کو صبح و شام دینا چاہیے، لاغا نہیں کرنا چاہیے، مگر کم مقدار دینی چاہیے، کیونکہ زیادہ مقدار دینے سے مریضوں کو قے بھی ہو جاتی ہے، اکثر مریضوں کو قے بھی ہو جاتی ہے۔ بس آپ شہد ملا کر استعمال کریں تو انشاءاللہ بہت اس کا فائدہ اور نفع ہوگا، خون بھی صاف ہوگا، ورمیں بھی تحلیل ہو جائیں گی، اور اسی طرح اس کی خوشبو جو تیار کی جاتی ہے، بازاروں میں ملتی ہے، اس سے دل کو سکون ملتا ہے، دماغ کو سکون ملتا ہے، وہ ضرور آپ لے لیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔